अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान शासिया काज़मी और आप देख रहे हैं SW न्यूज़। नाज़रीन, आज मैं आपकी ऐसी शख्सियत से मुलाकात करवाऊंगी जिन्होंने आला तालीम हासिल करने के बाद अपना पहला कदम बिज़नेस में रखा और उन्होंने बहुत सारी कामयाबियां हासिल की। ना सिर्फ बिज़नेस किया बल्कि वो एक नामी गिरानी आर्किटेक्ट भी हैं। उन्होंने यूनिवर्सिटीज़ डिज़ाइन की, उन्होंने हॉस्पिटल्स डिज़ाइन किए। हम उनसे बात करते हैं, आइए मेरे साथ। तो नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मियां नवीद अख्तर मिन्हाज साहब। उनसे हम बात करते हैं कि इन्होंने कितनी कामयाबी हासिल की है और लाहौर में, ना सिर्फ लाहौर में बल्कि पूरे पंजाब में इनके और मज़ीद कितने प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मियां साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, गॉड ब्लेस। अच्छा मियां साहब, आप मुझे बताइएगा, आप एक नामी गिरानी माशाल्लाह से वो आर्किटेक्ट हैं, तो आपने कितना काम किया है और कितने आपके प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं? कितना आपने हॉस्पिटल्स पे काम किया और कितना आपने यूनिवर्सिटीज़ पे किया है? जी मैंने काफ़ी वॉल्यूमेट्रिक प्रोजेक्ट्स पे काम किया है। इस कौम की खिदमत का बुनियादी जज्बा मेरे सामने है और नवाज शरीफ सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल 500 बेड्स का है। इसी तरीके से इनका फैसलाबाद का सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल 300 बेड्स का है। NFC IET यूनिवर्सिटी है, ये 1.6 बिलियन के, मतलब काफ़ी वॉल्यूमेट्रिक प्रोजेक्ट्स हैं हमारे। गिलगित बल्तिस्तान में हमारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, इस्लामाबाद में प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। सबसे बड़ी मेरी सादत अल्लाह ताला जो बख्शी है ना मुझे, वो ये बख्शी है कि मैं माशाल्लाह 5 यूनिवर्सिटीज़ में एज अ विजिटिंग प्रोफेसर अपनी खिदमात पे अंजाम दे रहा हूँ। और ये जो कॉज ऑफ एजुकेशन है, कॉज ऑफ एजुकेशन हमारी जो है ना, ये मेरे लिए ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा एक अतिया है। और मैं अपनी जितनी कॉज ऑफ एजुकेशन के लिए जितने भी विजिटिंग प्रोफेसर के तौर पर जाता हूँ, जिस लेक्चर्स देता हूँ या ज्यूरीज लेता हूँ या बच्चों के एग्ज़ाम्स लेता हूँ, तो उसके लिए मैंने अपनी जो है ना फ़ी वगैरह कोई नहीं लेता, ये फ्री ऑफ कॉस्ट करता हूँ और अपने पल्ले से जाता हूँ। ये अल्लाह ताला की रहमत है। अच्छा मियां साहब, आप मुझे मज़ीद बताइएगा कि आपके प्रोजेक्ट्स इस टाइम कितने चल रहे हैं? सिर्फ लाहौर में चल रहे हैं सिर्फ या पूरे पंजाब में? हमारा सबसे तो बड़ा जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें हाउसिंग के प्रोजेक्ट्स हैं। हाउसिंग के प्रोजेक्ट पे मैं ये समझता हूँ कि हमने लो कास्ट हाउसिंग पे बड़ा काम किया है। हमने नए मटेरियल्स इंट्रोड्यूस करवाए हैं, जिसमें हमारा एक बहुत ही खूबसूरत एलिमेंट है जिसको हम जिप्सम का ब्लॉक कहते हैं, जिप्सोक्रीट भी इसको कहते हैं। और ये क्विक कंस्ट्रक्शन है। इसकी सबसे ज़्यादा इसकी अफादियत ये है कि इसके ऊपर प्लास्टर करने की ज़रूरत नहीं, रेडीमेड प्लास्टर्ड एलिमेंट होता है और साथ साथ बिल्डिंग बनती जाती, दीवारें बनती जाती हैं और बिल्डिंग की कंप्लीशन होती जाती है। ये क्विक कंस्ट्रक्शन है और इसके एक दिन आपने दीवार बनाई है, दूसरे दिन आप इसके पेंट स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे बड़ी ये खूबसूरत इसकी बात है। और थर्डली चीपर है मटेरियल और क्वार्टर सबसे ज़्यादा इसकी जो हम ये समझते हैं कि इसकी अफादियत है वो ये है, विद द पैसेज ऑफ टाइम बाज़ चीज़ें डिटेरियोरेट होती हैं, उनकी जो है ना स्ट्रेंथ उसकी कम होती है, लेकिन इसकी स्ट्रेंथ आहिस्ता आहिस्ता मार्बल में या संगे मरमर में तब्दील होता जाता है, फिर इसकी कुव्वत बढ़ती जाती है। अच्छा मियां साहब, आप मुझे बताइएगा कि आपने आला तालीम भी हासिल की, उसके साथ साथ आप प्रोफेशनल एक आर्किटेक्ट भी हैं, तो ये सारा कैसे मैनेज करते हैं? आपको कैसा लगता है काम करके? और इसके साथ मुझे ये भी बताएं कि आप अपनी फैमिली को कैसे टाइम देते हैं, कैसे स्पेंड कर रहे हैं सारा कुछ? जी, मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि मेरे भी और मेरी मिसेस के भी और मेरे बच्चों के लिए भी मेरे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो उन सब के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। और मैं बच्चों को भी इतनी ही गुड अहमियत देता हूँ जितनी अपने बच्चों को देता हूँ। ये प्रोजेक्ट्स जो हैं, प्रोजेक्ट्स का और मेरी जो है ना इसमें अपनी जो ज़ाती ज़िंदगी में प्रोजेक्ट्स का मेरे नज़दीक बहुत बड़ी अहमियत है। और हर आर्किटेक्ट के साथ ना उसके जो प्रोजेक्ट्स अपने बच्चों की तरह से एक कलीदी हैसियत रखते हैं। और प्रोजेक्ट को जैसे जैसे प्रोजेक्ट आपका बढ़ता है और कॉम्पल होती है, जैसे जैसे तनावर दरख्त होके सामने आता है और उसमें आपको देख के एक तमानियत महसूस होती है। और इसके अलावा सबसे ज़्यादा खूबसूरत ये बात है कि आपकी जिस वक्त जिसको हक्कल यकीन होता है ना, जब आपका देख के आपका सिद्ध के दिल से आप यकीन कर लेते हैं
کہ اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت فرمائی ہے. میں کوئی مزدور بھی ہو سکتا تھا. اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہاں پہ یہ، بلکہ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں آپ میری اس بات کو سب لوگوں تک پروپیگیٹ کیجئے. اگر آپ کے پروجیکٹ پہ ایک مزدور بھی کام کر رہا ہے نا، اس کی افادیت سے آپ انکار نہیں کر سکتے. آرکیٹیکٹ نارملی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم نے نا مزدوروں کے لیے یا کسی جونیئر سٹاف کے لیے نا ہم نے ایک بہت بڑا ایک ہوے کا سما نہیں. لیکن یہ میں بالکل نہیں جانتا اس چیز کو. میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ آپ اپنے ورکرز کو ورکرز کو اپنے دست و بازو سمجھیے. اچھا میاں صاحب، آپ بہت پروفیشنل آرکیٹیکٹ ہیں اور آپ بہت زیادہ ایکسپیرینس بھی حاصل اس میں کر چکے ہیں، اور اپنا کام جو ہے آپ نے بڑی کامیابی حاصل کی، بلکہ آپ نے ایک لوہا منوایا ہے کامیابی حاصل کر کے. تو آپ آنے والی نئی نسل کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں جی بہت ہی خوبصورت یہ بات ہے کہ ہمیں قائد اعظم نے ایک بات فرمائی کہ کام کام اور صرف کام ہی کام. ایک ہمارے لیڈرز، جن میں کچھ ایسے ہمارے لیڈرز اس وقت موجود ہیں، آپ ان کو مانیں یا ان کو نہ مانیں، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے لیے رول ماڈل ہیں عمران خان صاحب، جو ایک دن میں 17 گھنٹے ایٹ اے اسٹریچ کام کرنے والے ہیں. اور الحمدللہ میں اور میری ٹیم اس چیز کو جانتے ہیں اور مانتے ہیں. نارملی میں 17 آورس میں بھی متواتر کام کرنے کی پوری اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یہ ہمت رکھتا ہوں اور کرتا ہوں. پوری کوشش ہوتی ہے کہ جس دن میں تھک ہار کے بیڈ پہ گر کے سو نہ جاؤں، اس دن تک میں سمجھتا ہوں، اس وقت تک میں سمجھتا ہوں شاید آج کا دن میں نے نا وہ پوری محنت کی. خاص طور پہ وہ بچے جو ابھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور آرکیٹیکٹ کا وہ اپنا کمپلیٹ کر رہے ہیں، ڈگری لے رہے ہیں، ان کو کیا آپ میسیج دینا چاہیں گے؟ آپ جس بھی فیلڈ میں ہیں، آپ صرف ایک چیز کا جذبہ رکھیں. میرے خیال میں کہ آپ کی زندگی کے کریئر 22-23 سال کی عمر میں آپ ڈگری ہولڈر ہو جاتے ہو، اور 22-23 سال سے لے کے 7 یا 8 سال تک آپ کو سٹرگل کرنا پڑتی ہے. اس کے بعد ڈیفینیٹلی ہر پروفیشنل کسی نہ کسی مقام پہ پہنچ جاتا ہے. اس کے لیے جلد یا بدیر آپ کو مقام اللہ تعالیٰ عطا ضرور کرتے تھے. شرط صرف ایک چیز کی ہے کہ آپ اپنے کام کو انجوائے کرنے کا فن سیکھ لیں. اگر آپ کام کے ساتھ سبسٹینشیٹ کرتے ہیں اور کام کے اپنے جسم کے اوپر، اپنے ذہن کے اوپر، اپنی تمام تفکرات کے اوپر آپ نے کام کو، اپنے پروفیشن کو وارد کر لیا ہے، تو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ یہ دنیا پروفیشنلز کے ساتھ ہی. اچھا میاں صاحب، آپ مجھے یہ بھی بتائیے گا، کیونکہ آپ ایک پروفیشنل آرکیٹیکٹ ہیں، یہ جب بلڈنگ بنائی جاتی ہے تو کس قسم کا ان کو چاہیے مٹیریل استعمال کرے؟ ناقص استعمال کیا جاتا ہے، اور خاص طور پہ یہ آپ کو پتہ ہے ویدر کیسا ہو رہا ہے پاکستان کا، زلزلے آ رہے ہیں، بلڈنگز آئے دن گھری ہوتی ہیں، اگر روڈز بناتے ہیں تو وہ بھی ناقص ہوتا ہے. یہ کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ اس کو؟ اب دیکھیے، میرے نزدیک کچھ ایسی روڈز ہیں، فار ایگزامپل ہمارے دیہات کی کچھ روڈز ہوا کرتی تھیں جو کہ اب ان کی حالت پہلے سے بہت بہتر ہو گئی ہے. اس پہ ہم لوگ کہتے ہیں DLP، ڈیفیکٹ لائبلٹی پیریڈ. ایک اس کا سلوشن نکالا ہوا ہے. DLP ہوتا ہے ڈیفیکٹس لائبلٹی پیریڈ. وہ جس وقت سے ہمارے گورنمنٹ کی ایجنسیز میں آ گیا ہے نا کہ 4 سال سے روڈ کا 4 سال سے کم نہیں، پہلے 1 سال کا DLP ہوتا تھا ڈیفیکٹ لائبلٹی پیریڈ، تو سال کے بعد سال چلتی تھی روڈ، اس کے بعد ختم ہو جاتی تھی. اب ان کی بہت اچھی ایک کاوش ہے کہ جس کی وجہ سے انہوں نے ڈیفیکٹ لائبلٹی پیریڈ 4 سال کر دیا کہ 4 سال تک اگر ڈیفیکٹس آتے ہیں تو کانٹریکٹر از گونا بی ریسپانسبل فار دس. تو اس کے لیے کانٹریکٹر کو اپنی چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے اب اس کو روڈ کی جو پوزیشن ہے وہ تو صحیح کرنی پڑتی ہے، روڈ کی ساری اسپیکس کو مینٹین کرنا پڑتا ہے. اور ہم نے یہاں پہ 8-10 کلومیٹر کی روڈ کو ری بلڈ ہوتے دیکھا ہے، ڈسمینٹل ہو کے ری بلڈ ہوتے دیکھا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ لوگوں کو یا کانٹریکٹرز کو جو میل پریکٹس میں تھے ان کو بہت زیادہ اس کے بارے میں پذیرا اس کو یہ میسج ملا ہے کہ بھائی ہم نے کام صحیح کرنا ہے. صحیح کام کرنے نہ کرنے والی کی اب گنجائش ختم ہو چکی ہے. دوسرے نمبر پہ جہاں تک بلڈنگز کا تعلق ہے، کچھ جس وقت سے ہمارا 2005 کا آیا تھا نا زلزلہ،
اس کے بعد سے لے کے اب تک وہ الحمدللہ انجینئرز اور تمام لوگ بہت ہی ذمہ داری سے بلڈنگز کو سائزمک لوڈز کے مطابق، اس کو ہم لیٹرل تھرسٹ کہتے ہیں، لیٹرل تھرسٹ کے اکارڈنگلی ہر علاقے کی ایک اپنی لیٹرل تھرسٹ ہوتی ہے، یا اس کی سائزمک ایک اس کی کنڈیشن ہوتی ہے، یا اس کی زوننگ ہوتی ہے. اس کی زوننگ کے مطابقت میں اس میں جو ہے نا اس کے ایڈیشنل اس میں رینفورسمنٹس اور اس کی جو ہے نا باقی یہ اس چیز کا ہے کہ ناقص اگر مٹیریل یوز کیا گیا ہے تو اس کے متعلق تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ کسی دور میں ہوتا تھا، آج کل تو اس قسم کا رواج ختم ہو گیا، بلڈنگز کے اس میں نہیں ہے. بہرحال میری نظر میں آج تک نہیں ہے کیونکہ ہمارا آرکیٹیکچر جی ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. جی تو ناظرین، آپ نے میاں نوید اختر منہاس صاحب کی باتیں سنی اور یقیناً آپ کو اچھی بھی لگی ہوں گی، اور نئی سٹوری کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت شازیہ قاسمی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.